नाज़रीन, मुल्क की सूरत हाल जो जैसी है वैसी है, सबको मालूम है, रोज़ हालात बदलते रहते हैं, नई खबरें आती रहती हैं, लेकिन मामलात आगे नहीं बढ़ते। वो कहते हैं इस मुल्क पे आसिफ का साया है, यहाँ क्या है, हरकत तेज तर है मगर सफ़र आहिस्ता आहिस्ता। वो आहिस्ता आहिस्ता हम चलते जा रहे हैं। हर अदारा जो है मशकूक होता जा रहा है। हर अदारा जो है वो अपनी जिम्मेदारियों से बढ़कर अगर काम करना भी चाहता है तो वो उसके लिए मुतनाज़ हो जाता है, मशकूक हो जाता है। अदलिया ने अपनी हदूद से बढ़कर काम करना चाहा, नतीजा ये निकला कि आज वो खुद मशकूक बनी हुई है। अभी एक अच्छी खबर ये आई है कि शायद चीफ जस्टिस साहब ने हालात की इस्लाह के लिए तो एक नया बैंक तश्कील दिया है, जिसमें उन लोगों को भी जो नोट ऑफ डिसेंट लिख रहे हैं उनको भी शामिल कर लिया है। मैंने अभी उसकी पूरी तश्कील को अच्छी तरह देखा नहीं, उसकी हैत को। उसको देखने के बाद अंदाजा होगा कि इसका नतीजा क्या निकलता है। अदलिया बढ़ चुकी है, पार्लियामेंट बढ़ चुकी है, और हमारे जो फौज है वो बार बार कहती है कि हम जो हैं गैर सियासी हैं, हम अपोलिटिकल हो चुके हैं। मैं बार बार ये कहता हूँ कि फौज गैर सियासी तो है लेकिन गैर मुहिब वतन नहीं हो सकती, और पाकिस्तान का कोई मुहिब वतन शख्स भी जो है इस सूरत हाल से ला ताल्लुक नहीं रह सकता, बेताल्लुक नहीं रह सकता। हालात ऐसे हैं कि कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, मिल बैठना पड़ेगा। देखिए ये अजीब व गरीब सूरत हाल है। दुनिया में जमहूरियतों के लिए इंतखाबात मसले का हल हुआ करते हैं, हमारे यहाँ इंतखाबात खुद एक मसला बन गए। मसले का हल करने की बजाय कहते करवा लो तो मसला, ना करवा लो तो मसला, बस करवा लो। वो कहते नहीं हो ही नहीं सकते। तो ये एक ऐसी सूरत हाल है, ऐसा नक्शा है कि जिस पर जब तक हमारे तमाम स्टेक होल्डर मिलकर एक कंसेंसस डेवलप नहीं करते, सूरत हाल बेहतर नहीं होती। हमारे साथ कंसेंसस डेवलप करने के लिए बेहतरीन अदारा जो इस वक्त है वो सेनेट ऑफ पाकिस्तान मौजूद है। वो पाकिस्तान के इत्तेहाद की राह पर वैसे भी है, पाकिस्तान के सारे सूबों की नुमाइंदगी उसमें होती है, लेकिन इस वक्त सूरत हाल है वो वाहिद अदारा है जिसमें तमाम सियासी जमातों की नुमाइंदगी मौजूद है। ऐवान ज़ेरी में तो नहीं है, वहाँ से तो PTI ने वाकआउट किया हुआ है, लेकिन इसमें वो मौजूद हैं और बात हो सकती है। हमारे साथ इस वक्त सेनेटर मकबूल अहमद साहब, राना मकबूल अहमद साहब जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग के हैं वो भी मौजूद हैं, और सेनेटर हमायूं महमद साहब जो तहरीक इंसाफ से हैं वो भी मौजूद हैं। इस अदारे के दो अहम लोग मौजूद हैं, और उनके साथ नसीम सिद्दीकी साहब हमारे बहुत अच्छे प्यारे तजिया नगार, वो भी हमारे साथ स्टूडियो में हमारी मदद के लिए मौजूद हैं। उनकी राय भी लेंगे, उनसे भी सुनेंगे कि वो कैसे हमारी मदद करते हैं और कैसे पाकिस्तान इस सूरत हाल से निकलता है। तो राना साहब पहले मैं आपसे शुरू करता हूँ, आपसे बात करता हूँ, क्या नक्शा नजर आता है आपको? कोई बेहतरी नजर आती है? तो वो कोर्ट तो कुछ कर रहे हैं, उनको अंदाजा हो गया है कितनी दबाव पड़ रहा है। आज काबीना का इजलास भी हो रहा है, सदर ने वापस भी भेज दिया है, और पार्लियामेंट के अरकान जो है अब ये बात भी कर रहे हैं कि हम बैठ के इलेक्शन की डेट का इंतखाब कर लें। पता नहीं PTI सच्ची है इसमें कि नहीं है, लेकिन ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या सूरत बन सकती है कोई? सब दोस्तों को सलाम जी। आपका जो जज्बा है जी वो कितना सच्चा है और कितना पुरअसर है, ये इसमें कोई शक नहीं है। मीर साहब आप बिल्कुल सही कहते हैं। इसका हल तो ये है कि बैठ के ईमानदारी के साथ इस मसले को हल करना है। ये जो है प्लेइंग टू द गैलरी से काम तो मजीद ख़राब होता है। आपने सेनेट ऑफ पाकिस्तान की बात की है, ये बड़ा अच्छा फोरम है, और बात यह है कि जब तक लीडरशिप फैसला नहीं करती, मसलन PTI के लीडर फैसला नहीं करते, हमारे लीडर फैसला नहीं करते कि ये जो है सेनेट की कमेटी ऑफ द होल हाउस हो जाए या सिलेक्टेड सेनेटर्स जो हैं उनको ऑथराइज किया जाए कि वो बैठ के इसका निकालें हल गुफ्तगू के बाद, तो हल निकल सकता है। जो हम पॉइंट स्कोरिंग करते हैं, पॉइंट स्कोरिंग करते करते कितना नुकसान हो चुका है। जब फील्ड में आएगा, जब इलेक्शन होगा, तो खुद ब खुद ही अपनी पॉपुलैरिटी या अनपॉपुलैरिटी का पता चल जाएगा। इस पे पहले ही उलिझ से रहते हैं कि हम बहुत पॉपुलर हैं, आप पॉपुलर नहीं हैं, तो ये बातें करने से और ज़्यादा खिंचाव बढ़ता है। आपकी जो तजवीज़ बड़ी साइब है जी। और इसके ऊपर जैसे हमें PB के लीडर ऑफ द अपोजिशन भी मिल रहे हैं अपने सेनेटर्स को कल की तैयारी के लिए। कल ये तैयारी अगर ये है कि वहाँ बहुत ज़्यादा कमोशन पैदा करनी है, तो वो तो तैयारी हर रोज़ ही होती है। या असेंबली में जाना तो वहाँ भी
कोई सीरियस एफर्ट करने की ज़रूरत है। तो तब तक नहीं होगा जब तक लीडरशिप नहीं कहेगी। तो मेरा तो यही ख्याल है कि अपने लीडर से ये इजाज़त ले लें या वो खुद नॉमिनेट करें। तो ये जो है ना जी, जॉइनिंग ऑफ हेड्स एट द टॉप लेवल, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये फिज़ा नहीं बनती और लीडर्स एक मेज़ पे नहीं बैठते या कम्युनिकेट करके कोई डिसीजन नहीं देते और इसकी जो आगे निटी ग्रिटी है या मोडेलिटीज़ की इजाज़त नहीं देते सेनेट की कमेटी को, जॉइंट कमेटी को, तो तब तक तो ये मसला वैसे ही रहेगा जैसे पहले है। लेकिन इशू इतना बड़ा नहीं है जिसको सॉल्व ना किया जा सके। अब बड़ा मसला है इलेक्शंस का इस वक्त जो है कि जी इलेक्शन अभी होने हैं या इलेक्शन बाद में होने हैं। ये भी मैंने सुना है कि अपोजिशन कुछ कहती है कि आगे पीछे भी हो सकते हैं। ये तो गवर्नमेंट भी बड़ी देर से कह रही थी कि 1-2 महीने का कोई ऐसी बात नहीं है, एक कॉमन डेट भी डिसाइड की जा सकती है। तो इसलिए अगर हम एक दूसरे को ताने वगैरह देते रहेंगे उससे तो मसला हल नहीं होना। कि ये कौम मुल्क की बका का मामला है, ये कुछ छोटा मामला नहीं है। आपने बिल्कुल सही कहा कि अगर इस को हम खेल समझते रहे और आपस में इसी तरह झगड़ते लड़ते रहे तो बात वहां तक पहुंचेगी कि वापसी पर नामुमकिन हो जाएगी। आपकी इकॉनमी में भी मसाइल हैं। तो पहले भी इस कौम पे वक्त आया है तो जब मसला हल नहीं हुआ तो क्या क़यामत गिरी। आपको याद है हम तो स्टूडेंट थे गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में, आप भी बड़े आलिम फाजिल यंग आदमी थे। तो याया खान को सारे ज़माने ने कहा कि खुदा के लिए रुक जाओ जी। बहुत सारे साहिबुर राय लोगों ने कहा, पॉलिटिकल लीडर्स को कहा कि बैठ जाएं आप जी, तो लेकिन नहीं बैठे और फिर उसका आपने नतीजा देख लिया। तो अब भी अगर ऐसा ना हुआ तो नतायज ठीक नहीं है। मसला अभी भी ये मैनेजेबल है अगर इसको सीरियसली ईमानदारी से किया जाए। तो कहें आप हमारे दोस्त यहाँ बैठे हुए हैं, ये कम्युनिकेट करें, हम इधर से कम्युनिकेट करते हैं जी। अगर ये सेनेट में देना है तो कल सेनेट में ये बात की जाए। सुबह भी सेनेट का इजलास है और बाद दोपहर जो है वो जॉइंट सिटिंग है, उसमें भी सेनेटर्स होंगे इनके पीटीआई के भी। तो उससे पहले तय करके एक बात अनाउंस करें और बैठ जाएं, बैठ के फैसला कर लें। मेरा तो ख्याल 10-12 घंटे की डिस्कशन के बाद हो जाएगा। बिल्कुल पूछता हूँ जी, हमारी अहमद साहब आप क्या फरमाएंगे? डॉक्टर साहब आपकी क्या राय है? राना मकबूल साहब तो बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं, क्या कोई सूरत है कि बिल बैठकर कोई रास्ता निकाला जाए? क़यादत इस बात पे तैयार हो जाए कि कुछ लोगों को ऑथराइज करे कि उस पर मुज़ाकरात कर लें। कोर्ट तो अपना रवैया बदलने लेकिन मजबूर हो रहे हैं कि उन्हें भी अपने हाउस होल्ड ऑर्डर करना पड़ेगा। तो आप क्या कहते हैं कि पॉलिटिशियन कुछ कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, आपने अपनी शुरू में इंट्रो में कहा था कि अगर जमहूरियत को रहना है तो ये बहुत अच्छी बात है। फिर दरमियान में और बातें भी की, इंतखाबात का आपने जिक्र किया कि इंतखाबात पूरी दुनिया में जो होती है वो हर प्रॉब्लम का हल होती हैं। फिर आपने बात की कि जी सारे जितने भी जो पॉलिटिशियंस हैं उनको मिल के बात करनी चाहिए। देखिए, आपने एक चीज़ है जिसको आप जमहूरियत कहते हैं, उस जमहूरियत की जो रूह है वो आइन है। ये आइन बहुत सारे पॉलिटिशियंस ने मिल के बनाई थी और ये रूल्स ऑफ द गेम जिसको कहलाता है, ये वो रूल्स ऑफ द गेम है। अब अगर हम लोग ये बैठ जाते हैं, जैसे अभी मेरे फाजिल जो सीनियर कोलीग हैं राना साहब, उन्होंने कहा कि जी अगर हम बैठ के हो जाए तो थोड़ा सा आगे हो जाए तो उससे कुछ नहीं होता। तो इसका मतलब ये है कि आर्टिकल 63G में अगर किसी को कन्विक्शन हुई है तो हम कहते हैं खैर यार उसने चोरी की है, कत्ल तो नहीं किया, जानने दो इसको। देखिए, जब आप आर्टिकल की बात करते, जब आप कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते तो फिर उसमें अगर मगर आगे पीछे नहीं होता, फिर उसमें आपने उसको मनो अन उसको करना चाहिए। आपको किस चीज को आर्टिकल क्या कहते हैं? देखिए, मैं बेसिकली बात जा रहा हूं कि टुवर्ड्स इलेक्शन, ठीक है। जब आप आर्टिकल 224(2) की सुन लेना सर, मैं ये समझता हूं कि जिस इंसान की वजह से जो जहां बैठा हुआ है उसकी वजह से अगर वो 90 दिन गुजर गए हैं, उनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए।
اگر آپ اس کو سختی سے اس کی پیروی نہیں کریں گے تو آج استعمال کرنا شروع کر دیا، ہر چیز پہ آرٹیکل 6 لگا سر میری بات سنیں، میری بات سنیں، یہاں کانسٹیٹیوشن کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں سجاد صاحب، یہاں کانسٹیٹیوشن کی بات ہو رہی ہے، یہاں کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، آپ نے دیکھیں، آپ نے ذکر کیا درمیان میں ججز کا، آپ نے ذکر کیا کہ سپریم کورٹ وہ کر رہا ہے. میرا سوال اپنے فاضل ججوں سے یہ ہے کہ آپ نے بڑا صحیح کہا کہ آرٹیکل 184(3) کے اوپر ہمیں دیکھنا چاہیے کہ یہ اس کو کس طریقے سے بہتر طریقے سے استعمال ہو سکتا ہے. حالانکہ یہ جو سو موٹو ایکشن ہوتا ہے یہ کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن نہیں تھی. ہاں یہ اپنے ہو سکتا ہے کہ یہ ان کے پاورز کی، اور یہ بھی انٹرپریٹیشن ہے کہ ان کے پاورز کی شاید ایکسس استعمال ہو سکتی ہے، لیکن یہ وائلیشن نہیں ہے. دوسری طرف انہوں نے 27 صفحوں کے 26 صفحوں کے ان لوگوں نے ڈسینٹنگ نوٹس لکھے، لیکن ان میں سے ایک جگہ پہ بھی ہمارے ان فاضل ججوں نے یہ نہیں لکھا کہ جو آرٹیکل 224 کے تحت الیکشنز ہونے چاہیے تھے 90 دن میں وہ کیوں نہیں ہوئے، اس کے اوپر کیوں نہیں یہ لوگ وہ کر رہے. دیکھیے بات یہ ہو جاتی ہے، ہم لوگ ایکٹ آف کمیشن کرتے ہیں یا ایکٹ آف کمیشن کرتے ہیں. 190 ڈیٹ تو گزر گئے، اب کیا آپ سینٹ میں مل بیٹھ کر کچھ بات کرنے کو تیار ہیں کہ نہیں تیار ہیں، یہ میں پوچھ رہا ہوں. سر دیکھیں بالکل تیار ہیں، بالکل تیار ہیں، ہم اسی طرف ہی کر رہے ہیں، لیکن اس کا ایک طریقہ ہے. طریقہ یہ ہے کہ آپ نے جب ایک بات کرنی ہے، آپ کا ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا ہونا چاہیے، 100 پوائنٹ ایجنڈاز نہیں ہونے چاہیے. آپ کا 1 پوائنٹ ایجنڈا، 1 پوائنٹ ایجنڈا کیا ہے؟ جیسے آپ نے کہا کہ ہر پرابلم کا حل جو ہے نا پالیٹکس میں وہ ہوتے، دیکھیں وہ ہم ہی کریں گے، آپس میں کریں گے، لیکن اس کو آئین کے سامنے رکھتے ہوئے کریں گے. اب ہمیں کرنا یہ ہوگا، جو میں سمجھتا ہوں صحیح طریقہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں یہ نہیں ہے کہ ہمارے لیڈرز کیا کرتے ہیں، اس میں یہ دیکھنا ہے کہ ان دو اگر تو یہ پی ڈی ایم والے یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن حل ہے تو پھر ان کو چاہیے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ پانچوں مطلب نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی کی ایک ساتھ الیکشن ہونے چاہیے، تو پھر ان کو چاہیے کہ اسمبلیز ڈیزالو کر کے ایک ساتھ کرا لے. آپ بے شک مے کی بجائے اس میں ایگری کر لے کہ چلو جون میں ہو جائے. معاف کرنا ڈاکٹر صاحب، مجھے روکنا پڑا آپ کو. وہ سمجھے نہ سمجھے، میں نہیں سمجھتا کہ الیکشن حل ہے. نہ الیکشن حل ہے، نہ الیکشن نہ کرانا حل ہے. یہی تو مصیبت پڑ گئی ہے. سر میں سمجھتا ہوں الیکشن ہی حل ہے. دیکھیں میں آتا ہوں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. وقت چونکہ ہمارے پاس بہت لمیٹڈ ہوتا ہے، میں کوشش کروں گا دوبارہ آپ کے پاس 2-3 بار آؤں تاکہ بات کو طے کر سکیں. نسیم صاحب، صدیقی صاحب، آپ کیا کہتے ہیں اس معاملے میں؟ بسم اللہ کیجیے میری. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سجاد میر صاحب، آپ کا بہت شکریہ. آپ سب سینئر سے ہم بہت زیادہ سیکھتے ہیں. آج کا دن مجھے یاد ہے لاسٹ ایئر ہم لوگ اس وقت قومی اسمبلی کے باہر ہی موجود تھے، شام میں سیشن شروع ہونا تھا. اس وقت بھی بات یہ ہو رہی تھی کہ آئین اور قانون کی پابندی کی جائے. جو 73 کا آئین ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ایک میجورٹی کے ساتھ مل کے بنایا تھا، اور اسی آئین کی جو انہوں نے حفاظت کرنی تھی تو 5 رکنی بینچ بنا تھا جس میں چیف جسٹس صاحب خود بھی شامل تھے. اور انہوں نے کہا کہ آئین میں جب لکھا ہوا ہے کہ 14 دن میں ووٹنگ ہونا ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ عدم اعتماد سازش کے تحت آیا ہے، سائفر کے تحت آیا ہے، بھلے جہاں سے مرضی آیا، لیکن آپ کا آئین کہتا ہے کہ 14 دن کے اندر ووٹنگ ہوگی. اور وہاں پہ بھی 14 دن گزر چکے تھے. وہ جو ووٹنگ ہوئی تھی وہ تقریباً کوئی 20 دن بعد ہوئی تھی. تو جس طرح کہا جاتا ہے کہ 90 روز تو گزر چکے ہیں. بات یہ کہ ابھی بھی سپریم کورٹ صرف یہی بات کر رہی ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے. لاہور ہائی کورٹ کا بھی یہی آرڈر آیا تھا، آئین کی پاسداری ہونی چاہیے اور الیکشن 90 دن میں ہونے چاہیے. دوسری بات یہ کہ اگر تو چاہتی ہے وفاقی حکومت کہ الیکشن ایک ہی روز ہو تو اس میں صرف ان کے پاس ایک طریقہ کار رہ جاتا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے قومی اسمبلی سے ارکان نے استعفے دیے اور جو ابھی ڈول ڈرمز کے اندر ہیں ان کو وہ اگر اسمبلی میں بلا لیتے ہیں، یہ تمام لوگ مل جل کے بیٹھیں اور آئین میں ترمیم کر دیں کہ 90 دن سے کیونکہ الیکشن باہر جا چکے ہیں اور لہذا قومی اسمبلی کو بھی توڑا جاتا ہے اور ایک ہی دن جولائی میں اگست میں کوئی ڈیٹ اناؤنس کر دی جائے، پھر تو ایمیکیبلی یہ آئینی طور پہ معاملہ حل ہو سکتا ہے. کیونکہ یہ معاملہ پنجاب اور خیبر پختونخوا الیکشنز کا ہے، وفاق کا اس سے تعلق نہیں ہے. 18ویں ترمیم کے تحت اب صوبے کے پاس اپنے اختیارات ہیں. الیکشن کمیشن نے کروانا ہے اور ان کو جو ہیلپ کرنی ہے وہ نگران گورنمنٹ نے کرنی ہے. جی میں دوبارہ آپ کی طرف سے آتا ہوں. اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے یہاں تو الیکشن کرا دو، اور یہاں دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ الیکشن مسئلے کا حل نہیں ہے. تیسری طرف جو بات بڑی تشویشناک ہے وہ یہ ہے کہ ہماری اعلیٰ ترین عدالت جو ہے وہ ٹکڑوں میں بٹ چکی ہے. اب وہ اپنے ٹکڑے جوڑنے کی کوشش کر رہی ہے. سنا ہے آج میں نے
कुछ नया बेंच तश्कील दिया गया है, लेकिन उस बेंच की हैत क्या है, उसका नतीजा क्या निकलेगा, वो एक अलग बात है। इस वक्त हम एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद इस सवाल को एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं, क्या बातचीत नहीं हो सकती सचमुच? एक वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। ये ना, हम ये बात करना चाहते हैं, क्या बातचीत बिल्कुल नहीं हो सकती? सुप्रीम कोर्ट अपने हाउस एंड ऑर्डर करने की कोशिश कर सकता है, करेगा कि नहीं करेगा, नीयत क्या है? नीयत यही है कि उस फैसले को जरा एक बड़े बेंच से लाकर एक लेवा पोती कर दी जाए, जहां कुछ और उसका मकसद है, ये मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन कुछ ना कुछ वहां हो रहा है। क्या हम नहीं कर सकते? पॉलिटिशियन ये बात नहीं कर सकते? क्या पॉलिटिशियन में ये हिम्मत नहीं है, सकत नहीं है तो मिल बैठ के कुछ करें? मैं मशवरा दे रहा हूँ, नसीम सिद्दीकी मशवरा दे रहे हैं कि आप असेंबली तोड़ें और तोड़ के इलेक्शन को पहले करवा लें। ये मशवरा अच्छा है, और भी बहुत से मशवरे जो बहुत अच्छे हैं, लेकिन सवाल ये है कि पॉलिटिशियन मिलकर बैठे कुछ क्यों नहीं करते? क्यों राणा साहब, क्या कहेंगे आप? आप बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं जी, कि मसलन जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि इसमें बहुत रोल है पार्टी की, हर पार्टी की लीडरशिप का। उनको एक कंसेंसस पे आना पड़ेगा। मसलन एक लीडर अगर कहते हैं, वो चेंज करनी पड़ेगी अपनी पोजीशन, कि मैं तो इनसे बात करने से पहले जो बेहतर है कि मैं ज़िंदगी से फारिग हो जाऊं। इस तरह की जो ज़िद्दें चलती रही हैं, उन ज़िद्दों को छोड़ना पड़ेगा। खुले दिल से जेनरसली बात करके और ईमानदारी से एक मेज़ पे बैठ जाएं, चाहे लीडरशिप बैठ जाए, चाहे उनकी कमेटीज बैठ जाएं, तो मैं नहीं समझता कि ये मसला रिजॉल्व ना हो सके। इलेक्शन कराने हैं तो इलेक्शन, जैसे अभी मेमन साहब भी कह रहे थे कि आगे हो जाएं। पहले भी आपको याद है कि हमारी लीडरशिप ने कई दफ़ा कहा था कि 1-2 महीने का आगे पीछे का कोई मसला नहीं है, आप आ जाएं, हम बैठ जाते हैं। लेकिन वहाँ से जवाब वही मिलता था जो मैंने कहा है। तो अभी भी इस नुकसान को एक लिहाज से रोका जा सकता है, तो ये करना चाहिए। इसमें कोई हेसिटेशन नहीं होनी चाहिए। किस चीज़ का इंतज़ार है? इतना बिगाड़ पैदा हो चुका है, उसको मैनेज करने की ज़रूरत है। सुप्रीम कोर्ट की आपने बात की है, ये बदकिस्मती की बात है, इतने टॉप लेवल की जो हमारी सीनियर मोस्ट एक आर्बिटर्स हैं लॉ के और सिचुएशन के, वहाँ इतनी ज़्यादा इख्तलाफ राय, डिसेंट तो होता है, लेकिन ये अजीब तरह का इख्तलाफ राय है कि 4 ऑनरेबल जज साहबान वो अपनी ओपिनियन कलेक्टिवली और दे रहे हैं, दूसरे 3 और दे रहे हैं। तो वहाँ भी इन हाउस जो है सारे मामलात को रिपेयर करने की ज़रूरत है। तो तब जाके ये, वो तो बतौर यानी कि मीडिएटर भी हमारा काम कर सकते हैं जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस हैं, दे कैन इंस्ट्रक्ट द पॉलिटिशियन कि गो एंड सिट एंड गेट बैक टू अस विद इन 1 मंथ, विद इन 4 वीक, विद इन 3 वीक्स। जाए आप अपनी बात कर लें और फिर आ जाए हमारे पास। मतलब एक रास्ता है ना कि आप ये कुछ इलाज जो आउट ऑफ द बॉक्स भी करना पड़ता है जी। अगर हम बिल्कुल वो कहें कि हम लीगल जो है आयरन कर्टन के अंदर रहें, तो वो भी अपना रोल, सारे स्टेक होल्डर्स अपना रोल जो प्ले कर सकते हैं। जो आप बहुत इम्पोर्टेंट स्टेक होल्डर, आउट ऑफ बॉक्स भी कुछ हो सकता है, और आउट ऑफ द बॉक्स यही, ये आउट ऑफ बॉक्स भी नहीं है कि अगर आपकी क़यादत एग्री कर जाए दोनों की और आप बैठ जाएं और कोई मसले का हल करें, तो हमें सजेशन देने की जरूरत है। जी बिल्कुल, हमें तो चलो ठीक है, वहाँ कोई बैरियर्स हैं, एक तो वो इंटेंशनली कोशिश करें कि उन बैरियर्स को जो है वो उनको ख़त्म करें, उनको रिमूव करें, आपस में कम्युनिकेट करें। इतना नुकसान हो चुका है, ये हर वक्त रुस्से रहना जो है ये कुछ ठीक नहीं। चलो बच्चे तो रुस जाते हैं, लेकिन पॉलिटिशियन तो बहुत बड़ी जिम्मेवारी उनकी होती है ना, उनकी जो है एक्सप्रेशन, उनकी गुफ्तगू। क्या कहेंगे हुमायूं साहब, आप क्या कहेंगे इस बात पे? राणा साहब ने बड़ी तफसील के साथ गुफ्तगू की है, क्या? अच्छा, एक तो मुझे वो पहले हिस्सा जो मुझे आवाज़ नहीं आ रही थी, लेकिन जो उन्होंने कहा मैं रफली एक बता देता हूँ, कॉन्सेप्चुअल है। जैसे इन्होंने कहा कि आउट ऑफ द बॉक्स सोचना है जी, इसमें कोई शक नहीं कि आउट ऑफ द बॉक्स सोचने से फ़ायदा होता है, लेकिन आउट ऑफ द बॉक्स डजंट मीन कि आप लोग कॉन्स्टिट्यूशन के बाहर जाके सोचें। आपने आउट ऑफ द बॉक्स का मतलब ये, आपने कोई ऐसा हल निकालना होता है जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रहकर करना होता है। इसमें वाकई कोई बहुत बड़ी बात है और बहुत बुरी बात है कि इस वक्त हमारा सुप्रीम कोर्ट डिवाइडेड लग रहा है। माफ कीजिए, सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था लाहौर असेंबली के बारे में, वो आउट यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर जाके दिया था और कहा था इंटरप्रेट कर रहे हैं
اور پورے لا کمیونٹی کہتی ہے کہ ری رائٹ کر دیا انہوں نے. دیکھیں جی، لاہور ہائی کورٹ نے 10 فروری کا جو ڈیسیجن دیا تھا، اگر آپ اس کی بات کر رہے ہیں تو وہ تو انہوں نے صاف کہا تھا کہ 90 دن کے اندر کریں. ٹھیک ہے، انہوں نے کوئی اس میں وہ نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے، اب رہ گئی بات جو ابھی اس وقت جو اب مجھے الاؤ کر دیں سر، مجھے تھوڑا سا الاؤ کر دیں، مجھے بولنا کر دیں. ٹھیک ہے، اب جو اس وقت اگر آپ دیکھیں جو سپریم کورٹ کے اندر جو ڈیوائڈ نظر آ رہا ہے، اس میں بیسیکلی وہ جو جس چیز پہ زور دیا جا رہا ہے وہ آرٹیکل 184(3) کے اوپر زور دیا جا رہا ہے. حالانکہ یہ جو بینچ بنے تھے یہ بنے تھے آرٹیکل 224 کے 2 کے تحت کہ الیکشنز کو 90 دن میں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، اور وہ کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن پہ یہ سو موٹو ہوا تھا. ہم کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن سے ہٹ کے ہم 184(3) کے اوپر ڈسکشن کر رہے ہیں کہ کیا سپریم کورٹ کے اندر کے جو ان کے معاملات ہیں وہ ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے. اور یہ آرٹیکل 191 اور ان کے اندر جو رولز ہیں، جو ان کے رولز نمبر 6 اور 7 ہیں، جو سپریم کورٹ کے اپنے رولز. سر 183 بالکل 184(3) جی 184(3) بھی کانسٹیٹیوشن ہے، لیکن اس کانسٹیٹیوشن میں یہ لوگ اس کو وائلیشن نہیں کر رہے، یہ کہہ رہے ہیں اس کے اندر ان لوگوں نے رولز کو ری ایڈجسٹ کرنا ہے. وہ سپریم کورٹ کے اندر اکارڈنگ ٹو آرٹیکل 191 سپریم کورٹ نے بیٹھ کے اس کے اندر جا کے خود ہی بیٹھ کے انہوں نے رولز کو چینج کرنا ہے. اس میں رولز کی وائلیشن جو آرٹیکل جو کانسٹیٹیوشن ہے 184(3) اس کی وائلیشن نہیں ہوئی ہے. اب ہم نے دیکھا ہے، دیکھیں بات یہ ہو جاتی ہے، بات کرنے کو تیار ہیں. اس میں جو ابھی یہ نیا بل جو پاس ہوا ہے پچھلے چند دن پہلوں میں جو ہوا تھا، اس میں انہوں نے کلوز نمبر 5 ڈالا ہے. وہ ڈالا ہے ان لوگوں نے اپیل کا. اچھی بات ہے، اپیل ہونی چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں اس قسم کی اپیل ہونی چاہیے، لیکن اس اپیل کا طریقہ جو ہے وہ آرٹیکل 184(4) بنانا پڑے گا. وہ کانسٹیٹیوشن کے ایکٹ کے لحاظ سے آئے گا، وہ اس طریقے کے بل کے پاس ہونے سے نہیں آئے گا. کیونکہ اگر آپ اس لحاظ سے دیکھیں تو آپ کا جو فورتھ اسکیجول ہے اس میں جو فیڈریشن کی جو لسٹ ہے اس میں نمبر 55 میں وہ کہتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں جو فیڈرل جو چیزیں تو وہ سب کچھ کر سکتی ہے، سپریم کورٹ کے اوپر نہیں کر سکتی ہے. تو آپ نے یہ ساری چیزیں کرنا ہے. ہاں اب بات آ جاتی ہے کہ کیا ہمیں اس کا راستہ دیکھنا چاہیے، اور اس میں کوئی شک نہیں 90 دن ختم ہو رہے ہیں. ہاں اس کا راستہ ہے. اب اس کا راستہ سمپل ہے. اگر تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ایک ساتھ الیکشن ہونے چاہیے، آئیں بیٹھے ایک ڈیٹ ڈیسائیڈ کرے جون جولائی، جیسے آپ نے کہا تھا جون جولائی کا ڈیٹ ڈیسائیڈ کرے اور بات کرے. لیکن اگر آپ اس کو اکتوبر نومبر دسمبر میں لے کر جانا چاہتے تو وہاں پہ ہمارے ساتھ دوبارہ آتا ہوں. صدیقی صاحب مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ابھی بیٹھ کے بات کر لیں، یہ کہتے ہیں بات ہوگی تو ان مسئلوں پہ ہوگی، یعنی یہ پری کنڈیشن لگا رہے ہیں. یہ بھی سچے ہیں، وہ بھی سچے ہیں. اب مسئلہ مجھے صرف آپ سے یہ رہنمائی چاہیے کہ آپ بھی سجیسٹ کر دیں گے کچھ کہ یوں کر لیں یوں کر لیں، میں بھی کر دوں گا. لیکن کوئی حل نہیں ہے کہ یہ بیٹھ کے آپس میں بات کر لیں. دیکھیں میر صاحب، میں اس کو آپ کو 90 والی مثال دیتا ہوں کہ 90s میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح پیپلز پارٹی اور نون لیگ آمنے سامنے تھی، عورت کی حکمرانی، کس طرح کے ان کے مسئلے مسائل تھے. لیکن جب دونوں کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے مار پڑی، مشرف صاحب کا مارشل لا آ گیا، تو اس کے بعد یہ لوگ لندن میں بیٹھے. پہلے انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی کی، اس کے بعد آپ دیکھیں کہ وہی محترمہ، وہی مولانا فضل الرحمان، عمران خان، نواز شریف میں وہاں پہ موجود تھا اس وقت، انہوں نے ایک اے پی سی بلائی اور انہوں نے بیٹھ کے وہاں فیصلے کیے. اور جب 2008 میں جمہوریت بحال ہوئی تو انہوں نے کئی فیصلوں پہ عمل کیا. انہوں نے جیسے پی ایس سی کا چیئرمین مل کے بنانا شروع کر دیا. اس کے بعد جو بھی ان کے باپ کی الیکشن کمشنر ہے یا اس کے علاوہ نیب کا چیئرمین ہے، اس کو اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم مل کے لگاتے تھے. لیکن اس وقت مسئلہ یہ کہ شاید سیاسی جماعتیں مل کے بیٹھنا چاہ رہی ہوں، لیکن کچھ قوتیں ایسی ہیں جو سیاستدانوں کو مل کے بیٹھنا نہیں دینا چاہ رہی. آپ نے کل دیکھا کہ پی ٹی آئی دور میں نواز شریف کی تقاریر کو قومی میڈیا پہ دکھانے پہ پابندی تھی، آج کل عمران خان کو دکھانے پہ پابندی ہے. لیکن کل وہ لدھیانوی صاحب کو لا کے سرکاری ٹی وی کے اوپر بٹھا دیا گیا اور ممی ڈیڈی اور برگر جو ووٹرز ہیں ان کے خلاف بات کروائی گئی. تو یہ آپ کو بات ہمیں سب کو سمجھ آ رہی ہے کہ اس وقت جو معاملات ہیں وہ کہاں سے چل رہے ہیں. دیکھیں اختلافی نوٹ آتے ہیں، جب بھی سپریم کورٹ میں بینچ بنتے ہیں کسی بھی معاملے کے لیے، وہاں پہ 3-4 سے فیصلہ آتا ہے، 6-2 سے فیصلہ آتا ہے، تو اختلافات تو ہوتے ہیں وہاں پہ. یہ مل کے بیٹھ نہیں سکتے کیا؟
دیکھیں ملنے کی بیٹھنے کی بات تو کرتے ہیں نا، لیکن جو لوگ نہیں چاہ رہے کہ یہ لوگ مل جل کے بیٹھے ہیں ان کو بھی تو چاہیے نا کہ وہ تھوڑی سی سپیس قائم کریں. آپ کی بات میں سمجھ آ گیا کہ وقفہ لیتے ہیں کے بعد میں یہی سوال کروں گا، آخری سوال اور حتمی سوال اور فیصلہ کن سوال، اور جواب اسی میں مضمر ہے جو میں دہرا چکا ہوں، اس کو بھی دہراتا ہوں ایک وقفے کے بعد. ابھی انہوں نے ایک بات کی ہے کہ فوج نے بٹھا دیا تھا، یہی مطلب تھا اس کا. تو میں نے عرض کیا تھا فوج غیر سیاسی ہو سکتی ہے، غیر محب وطن نہیں. اور اس ملک کا کوئی محب وطن شخص جو ہے وہ غیر متعلق نہیں رہ سکتا ملک کی صورتحال کو. کچھ نہ کچھ کسی نے کرنا ہے، غیر سیاسی ہوں گے وہ اپنے معنوں میں ہوں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیا ہم آپس میں مل کے نہیں بیٹھ سکتے سیاستدان؟ کیا رانا صاحب اس ساری گفتگو سے آپ نے کیا نتیجہ نکالا؟ امیر صاحب بات یہ ہے کہ سیاستدان جو ہیں جو گرمی سردی اور بھینگا مشتی اور وہ جو کرتے رہے ہیں اتنی دیر، دیکھیں مسائل اس سے کمپلیکیٹ ہوتے رہے ہیں، گمبھیرتا بڑھتی رہی ہے، اور اس میں سارے جو طبقات ہیں ملک کے وہ متفکر ہیں کہ مسائل کا حل نہیں ہو رہا. تو چونکہ یہ آپس میں لڑتے ہیں، دیر تو سیاستدانوں نے کی ہے. کیوں کی ہے دیر؟ جب پہلے سے کہہ رہے تھے کہ بیٹھ جائیں، جو ایک دوسرے کے خلاف بات کرتے رہے ہیں، خاص طور سے جو اپوزیشن کی طرف سے باتیں ہوتی رہی وہ آپ کو پتہ ہے. آپ کو یاد ہے کہ ہم جیسے یعنی جو ایک طرح سے طفل مکتب ہیں وہ کہتے رہے کہ خدا کے لیے اپنی لینگویج اور اپنے ایکسپریشن کو درست کرو، یہ اتنا زیادہ ایبیوسو لینگویج استعمال نہیں کرنی چاہیے، یہ ڈروگیٹری انداز نہیں ہونا چاہیے، یہ زخموں کو مندمل نہیں ہونے دیتا، زخموں کو گہرا کر دیتا ہے، یہ طریقے گفتگو بڑا ڈینجرس ہے. تو یہ طریقے گفتگو کا ثمر کھا رہے ہیں نا آج، کہ آپس میں بھی بیٹھ نہیں سکتے اور بات نہیں ہمایوں کر صاحب سکتے. آپ کیا کہیں گے؟ بہت کم وقت ہے، بالکل بہت ہی کم وقت ہے، کیا فرمائیں گے؟ لاسٹ ورڈز کیا کہیں گے؟ دیکھیں لاسٹ ورڈ میں یہ بتاؤں گا اور یاد دلاؤں گا رانا صاحب کو کہ ان کے ہی لیڈر میاں نواز شریف نے کہا تھا کہ ہم ایک دن تو کیا ہم ایک منٹ بھی الیکشن کو آگے نہیں جانے دیں گے. دیکھیں سن لے، جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی اس ملک میں کچھ نہیں ہوگا. پولیٹیکل سٹیبلٹی لانے کا ایک ہی طریقہ ہے، کوئی بھی پارٹی ہو وہ مینڈیٹ کے ساتھ آئے، کوئی بھی پارٹی ہو وہ مینڈیٹ کے ساتھ آئے. مینڈیٹ کے ساتھ آنے کے لیے الیکشنز کا ہونا ضروری ہے، فری اینڈ فیئر الیکشنز کا ہونا بہت ضروری ہے. اگر یہ نہیں ہوگا آپ جو مرضی کر لیں بات بنے گی نہیں. اور اس وقت تک اس لحاظ سے آپ دیکھ لیں، وہ چیز آپ اس کو کر کے دیکھ لیں تو یہ ہم لوگوں نے اس پہ کرنا ہی کرنا ہے کہ یہ بغیر الیکشنز کے آگے بات بن نہیں سکتی. تو آپ کا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہو الیکشنز کیسے، اور یہ جو کوڈ بنے یہ بھی 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ ہو کہ الیکشنز کرائیں کیسے. دیٹس آل. یہ جس دن ہو گیا باقی کے معلومات چلتے رہتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیں آپ نے جب اور کانسٹیٹیوشن جیسے ابھی ہمارے فاضل دوست نے بھی کہا تھا کہ آپ نے اگر اس کو کہتے ہیں 1 ٹائم کے لیے آپ نے دوبارہ جیسے پہلے کیا تھا آپ کو 2/3 میجورٹی کے ساتھ 1 ٹائم ایکسٹینشن دینی ہوگی، ورنہ یہ ہو نہیں سکتا. ایز آف ناؤ اٹس اے بگ کرائم کانسٹیٹیوشن ہوا ہے. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں الیکشن کے سوا کوئی حل نہیں ہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ الیکشن بھی ہو جائیں گے تو حل نہیں ہے. تو کیا کریں کیا؟ وہ اسی بات پر ڈٹے ہوئے، بات چیت کوئی کرنے کو تیار نہیں. میر صاحب بات یہ ہے کہ دیکھیں بات یہ آپ نے بڑا اچھا نقطہ اٹھایا تھا کہ یہ تمام سیاستدان آپس میں مل کے بیٹھ کیوں نہیں جاتے. لیکن وہی جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی 3.5 سال پی ڈی ایم یہ راگ الاپتی رہی ہے کہ سلیکٹرز لے کے آئے ہیں، سلیکٹڈ گورنمنٹ ہے، اور پھر انہی سلیکٹرز کے ساتھ مل کے عدم اعتماد لے آئے. تو جب یہ رات کی ملاقاتیں ختم نہیں ہوں گی ڈگی میں بیٹھ کے یا فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ کے، جب تک یہ جانا نہیں چھوڑیں گے اور آپس میں بیٹھ کے اپنے مسائل کا حل سیاستدان نہیں نکالیں گے، تیسری قوت بیچ میں آتی رہے گی اور یہ بالکل کچھ نہیں کر سکیں گے. اور ابھی اگر معاملے کا حل چاہتے ہیں تو تمام لوگوں کو مل کے بیٹھے ایک فریش الیکشن ہو ملک کے اندر، جس کو بھی مینڈیٹ ملے صاف اور شفاف الیکشن ہونے چاہیے تاکہ جس کو بھی مینڈیٹ ملے وہ 5 سال حکومت کرے. یہ جو لیگ پولنگ ہوتی ہے، کوئی وزیر اعظم آتا ہے کبھی آپ اس کو خط کے بہانے نکال دیتے ہیں کبھی کسی بہانے سے نکال دیتے ہیں، یہ چیزیں نہیں ہونے چاہیے. سیاستدانوں کو 5 سال گورنمنٹ کریں، جب آپ کی ملک میں سٹیبلٹی آئے گی تبھی آپ کے کاروبار بہتر ہوں گے. آپ دیکھ لیں اپنے ہمسایہ ملک ہے، اگر ہندوستان ہے، بنگلہ دیش ہے، وہ ترقی کی راہ پہ گامزن ہے اور پاکستان کہاں جا رہا ہے. اور بالکل وقت ختم ہو گیا ہے. باہر ہم اس نقطے پہ پہنچے ہیں کہ سیاستدانوں کے مسئلے کا حل کرنا پڑے گا،
اور جواب یہی آتا ہے کہ ان کو الیکشن کرانا پڑیں گے. پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم صاف اور شفاف الیکشن کرا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد سوال پیدا ہوتا ہے اگر یہ نہیں ہو سکتا, کسی اور نے ہمیں مل کر بٹھانا ہے, تو کیا اس کو مل کر بٹھانے والا جو ہے وہ اپنا حصہ نہیں مانگے گا؟ اور اگر وہ اپنا حصہ مانگے گا تو جمہوریت کا کیا بنے گا؟ اور میرے ملک کا انحصار تو جمہوریت پر ہے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.